سِگنل چھنہٕ جمپ کرٕنۍ کہیٖنۍ اَننیسری اوور ٹیکِنگ چھنہٕ کرٕنۍ کہیٖنۍ سیٖٹ بیلٹ لٲگِتھ سُہ چھِ پَنٕنۍ پروٹیکشن ہیلمِٹ یا یِتھٕے کٔنۍ اگر وۄنۍ کانٛہہ موٹر بایکس پٮ۪ٹھ چھِ وۄنۍ ہیلمِٹ لٲگِتھ سۄ چھِ پَنٕنۍ پروٹیکشن ٹھیٖک چھا یِم سٲری ٹریفِک روٗلٕز روڈ سیفٹی نارمٕز چھِ کرٕنۍ فالو ییٚمیُک یُس چھُ نا نیشنل روڈ سیفٹی ویٖک یہِ چھِ ہر ؤرۍ یہِ أسۍ مَناوان پوٗرٕ مُلکس منٛز بٔلکہِ پوٗرٕ اِنڈیاہَس منٛز یہِ چھُ اَمیُک مقصد چھُ تاکہِ لُکھ گژھن ایویر تہٕ ڈرایور پٔٹِکیوٗلرلی گژھن ڈرایور ایویر. آج سے 17 جنوری تک نیشنل روڈ سیفٹی ویٖک منایا جا رہا ہے. روڈ ٹرانسپورٹ اور ہائی ویز کی وزارت کی زیر اہتمام اس ہفتے کا مقصد روڈ سیفٹی کے بارے میں بیداری پھیلانا ہے. اسی سلسلے میں آج بس اسٹینڈ درسو پلوامہ میں بھی نیشنل روڈ سیفٹی ویک اے آر ٹی او پلوامہ اور ڈی وائی ایس پی ٹریفک پلوامہ کی سربراہی میں انعقاد ہوا. آج نیشنل روڈ سیفٹی ویک کا اناگرل ڈے ہے. یہ ہماری اناگرل ایکٹیویٹی تھی, اناگرل ایونٹ تھا جس کا اناگریشن ڈی صاحب نے خود کیا. تو مقصد پورے ملک میں جو یہ روڈ سیفٹی ویک منانے کا یہی ہے کہ لوگوں کو پرٹیکولرلی ڈرائیورس کو ہم اویئر کر پائیں روڈ سیفٹی نارمز کے بارے میں, ٹریفک رولز کے بارے میں, تاکہ ایک وہ ڈرائیونگ بیہیویئر جو ہے اس میں گریجولی ایک چینج آ جائے اور ڈرائیورس روڈ سیفٹی نارمز فالو کرنے لگے, ٹریفک رولز فالو کرنے لگے اور ہماری سڑکیں سیف ہو جائیں, ہم آ جائے کو 50% ریڈیوس کر پائیں نمبر آف ایکسیڈنٹس کو. اور اس سال کا جو نیشنل روڈ سیفٹی ویک کا تھیم ہے وہ بھی چینج ہو گیا ہے, وہ ہے سوچھتا پکھواڑا, جس میں ہمیں سوچھ بھارت مشن کے انڈر دو چیزوں پہ ہمارا فوکس رہے گا. ایک تو روڈ سیفٹی نارمز کے اوپر اویئرنیس ہوگی اور اس کے ساتھ ساتھ کلین روڈز کے بارے میں بھی اویئرنیس ہوگی. کلین روڈز مینس کہ ہمیں سڑک پہ گاربیج نہیں پھینکنا ہے, اس کے ساتھ ساتھ جو ہم کنسٹرکشن مٹیریلز بھی جیسے برکس سینڈ وینڈ سڑک پہ رکھتے ہیں, مٹیریل نہ ڈالیں, سڑکیں صاف رکھیں اور صاف رکھنے کے ساتھ ساتھ سڑکیں سیف بھی رہیں, کیونکہ بہت ساری جگہ پہ ایکسیڈنٹ اس کنسٹرکشن مٹیریل یا کوئی بھی اوبسٹیکل جو سڑک پہ ہوتا ہے ان کی وجہ سے بھی بہت سارے ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ ہم جو بھی ڈرائیور حضرات ہیں ان کو ہم اویئر کریں گے کہ وہ روڈ سیفٹی نارمز فالو کریں اور ہماری سڑک